حکومت اندھی بیری اور بلکل تسلیم کرتی ہے تو پاکستان اس لیے کوئی محنت کش بے روزگار نہیں ہوگا اور گرم چلے گا اور دیکھیں مطلب کہ کتنے خودگر اور فاشسٹ ہیں اپنے کیریکٹر کتنے خودگر اور فاشسٹ ہیں زمین کی کیا کس مقصد کے لیے ادارہ چلا جب ادارہ نہیں چلا رہے ہو تو یہ آئینی قانونی اور اخلاقی سندھ حکومت کا ہے وہ اور کرے گی اور دیکھیں آپ سب عمروں کے ان حصوں میں ہیں یہاں آپ کو بڑا تجربہ ہے آپ جب اس ٹیم میں تھی ایک اس لیے کیا نہ سوزوکی پلان نہ ٹوئٹا پلان نہ انڈسٹریل اسٹیٹ نہ فیصل آباد میں کوئی انڈسٹریل مینوفیکچر انڈسٹری 33% آج سے 20 سال پہلے پروڈکشن بھی پاکستان اس میں 33% یعنی 33 سے اور باہر ہی اگایا جاتا تھا لیکن اس کے باوجود صنعتوں کا مینوفیکچرز کا میٹل انڈسٹری کا اسٹیل انڈسٹری کا جال بچایا گیا لاکھوں کروڑوں میں ان کو روزگار ملا اور اس کے علاوہ اربوں خربوں روپے ٹیکس میں گئے حسن وفاق اور اس کا آخری سلا کیا ہے کہ ادارہ بند بند یہ پولیس والوں کو بنا دے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بیٹھے نا یہ دیکھو یہ ساتھی موجود ہیں نظر کر لیں یہ لوگ نمبر رکھیں گے لیکن پیپلز پارٹی کے کردار اور سیاست کو جتنا میں جانتا ہوں تو پیپلز پارٹی کا میں بھولیا دینا نہیں سکتا جتنا میں جانتا ہوں پیپلز پارٹی آپ کو کبھی بھی تنازع نہیں کرے گی